पुष्ट करें। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात की आपने सर, अगर आप वो स्टोरी देखेंगे तो आपको यकीन होगा कि जैसे बिल्कुल शायद खकान अब्बासी के लायर की स्टोरी है ये, और उसमें प्रॉपर उन्होंने नैब को बिल्कुल फेल कर दिया और सारे सवाल भी छाप दिए और उनके जवाब भी इवन छाप दिए साथ। देखिए ना, फिर बात तो ये है कि अब काम ये किसका है, नैब का काम है, क्यों नहीं एक्शन लेती। और मैं समझता हूँ नैब को ये एसेट्स अक्रॉस द बोर्ड बातें हो रही हैं, आप नैब क्यों नहीं मीडिया के भी एसेट्स को चेक करती, नैब क्यों नहीं देखती कि जनाब आप एक ये तो कहते हो कि जी 85 में फलाना MP जब पहली दफ़ा बना था साइकिल पे आया था, तो यहाँ भी आप आके चेक करें कि जनाब यहाँ पे कौन सा आज से 15 साल पहले एंकर किस पोजीशन में था, आज उसके कितने एसेट्स हैं, कौन सा मीडिया का पर्सन, कौन सा जर्नलिस्ट किस लेवल पे चला गया है। तो ये एक तरफा खाली सियासतदानों का एहतसाब ना करें, जो हमारे मुख्तलिफ सोशल सेक्टर्स हैं या हमारे मुल्क में मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, हर किसी का, लॉयर्स का करते हैं, डॉक्टर्स का करते हैं, फौजियों का करते हैं, जर्नलों का, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का हो रहा है, तो फिर क्या वजह है कि इनका नहीं हो रहा। तो कह रहे हैं जी हमें गिरफ्तारी किया जा रहा है और आओ हमें गिरफ्तार करो, साफ ये भी गिरफ्तारी की कोई बात ही नहीं है। देखिए गिरफ्तारी की बात नहीं है, आप इनकी इन्वेस्टिगेशन करें, इनके एसेट्स ला के लोगों को बताएं कि जनाब ये वो बेनामी है। ये बेनामी सिर्फ क्या सियासतदान के लिए रह गई है? बेनामी एक आदमी है, उसके पास 10 घर है इस्लामाबाद में, वो किसी के नाम पे, क्या नैब के इल्म में नहीं है? क्या सिर्फ आपने उठाना है तो आसिफ अली जरदारी को उठाना है, या जो उनके कारिंदे हैं जो उनको देख, अब मैं वो हैरान हूँ, कराची में एक केस हुआ है वो जिसमें एक मुरीद अब्बास नाम है शायद, बिल्कुल करोड़ों अरबों रुपए आपके छोटे छोटे सहाफ़ियों के पास कहाँ से आए हुए हैं? तो उसका सर ये है कि वो उसके जानने वाले लोगों ने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया था, उसने खुद नहीं किया था वो, हमने उस पर क्या सहाफ़ी का काम है कि वो उधर डबल शाह बन के इन्वेस्टमेंट्स कराए? बस सर उसके साथ भी एक बड़ी तकलीफ दे बात है, ट्रेजेडी। सर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आपने ये फरमाया सॉरी ये सर राना सनाउल्लाह की बेगम ने ये इल्ज़ाम लगाया कि मेरे हस्बैंड की वीडियोज़ और गाड़ी निकाल के वीडियोज़ बनाई गई हैं। पहले भी आपने कमेंट किया माशाल्लाह वो वीडियो हमारी बड़ी हिट हुई, तो अब वो ये एक नया ट्रेंड उसको देने की कोशिश कर रही है। दूसरी तरफ दूसरी वीडियो का भी सवाल आपसे करूँगा, पहले आप इसका कमेंट करें। मैं वीडियो से इतना तंग आ गया हूँ ना कि अब वो कि जी कोई हम शक्ल, मेरे ख्याल उन्होंने कहा, उन्होंने कहा जी कुछ हम शक्ल कोई था और गाड़ी निकाली गई। और अब देखिए ये बहुत रिडिकुलस चीज़ें हैं। ANF का महकमा आपका जो सा है दुनिया के बेहतरीन फोर्सेस में से है, जिसको एक सिटिंग जनरल चला रहा है, तो वो उसमें ऐसी वीडियोस का दौर नहीं रहा। आप इस तरीके से हुडविंक नहीं कर सकते। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये बड़ा सिंपल नारकोटिक्स का केस है, और मैं हैरान हूँ कि जब ये केसेस आते हैं तो उस वक्त उन्होंने कहा कि जनाब इसको हम अगला चैप्टर खोलेंगे, और वो चैप्टर था कि जनाब ये कोई बैंड ऑर्गेनाइजेशंस के साथ ताल्लुक था, ये चीज़ें थी। ये खामोशी क्यों हो जाती है? और ये नैब जोन सा है वो बड़ा आजकल दिखा रहा है कि जी मनी लॉन्ड्रिंग, तो ये टीटियाँ, तो ये फलाना, और ये इतने सबूत आ गए। अगर आपके पास सबूत आ गए हैं तो शहबाज शरीफ क्यों घूम रहा है? अगर उसका ये पैसा आप कहते हो टीटियाँ सारी उसके अकाउंट में आ रही है, तो आप अरेस्ट क्यों नहीं करते? आपका दिल है कि यार जिस दिन आज प्लान बनाया हुआ है 4 महीने का कि जनाब इस दिन जाके हमने किसी को अरेस्ट करना है, क्यों वो घूम रहा है आज़ाद? तो ये चीज़ें अब नैब को देखनी चाहिए। ये नहीं कि आप अचानक 2 महीने बाद एक आके फिर एक शोशा छोड़ के चले जाते हो कि जनाब हमने ये अरेस्ट कर लिया, ऑफेंस हैज़ बीन कमिटेड। हम तंग आ गए हैं ये टीवी पे टीटियाँ देख देख के, उधर से जरदारी साहब की, इधर से इसकी, लेकिन आप उन टीटियों वालों को पकड़ नहीं रहे, उनको आप अरेस्ट नहीं कर रहे। उन लोगों को आप सिर्फ मीडिया पे ला के, और मीडिया पे हाइप क्रिएट कर दी जाती है, केसेस में इन्वेस्टिगेशन का लेवल पुअर हो जाता है, और अल्टीमेटली क्या होता है कि अगर आपके मुल्क में अब ये लोग छूट जाते हैं तो आपके मुल्क में एहतसाब का अमल हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। खान साहब जो ये रोज़ एहतसाब करते हैं, ये भी उनके लिए बहुत बड़ा एक एम्बैरसमेंट होगी। तो अब इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए कि नैब के जो एक फ़ोटो सेशंस होते हैं या ऑप्टिक्स है, उसके अलावा भी इन लोगों को अरेस्ट करें। और फिर चीफ जस्टिस साहब रोज़ जो बात करते हैं, उन्होंने ज़मानतों पे जजमेंट्स दे दिए हैं कि नैब के केसेस में ज़मानतें नहीं होंगी, तो क्या वजह है कि वो लाहौर हाई कोर्ट, उधर सिंध हाई कोर्ट, ये जो पकड़ा जाता है उनको ज़मानतें दे देते हैं। मुख्तलिफ ये एनर्जी सेक्टर में बहुत से स्टेज चल रहे हैं, तो ये एक अदारे का काम नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट का भी काम है। ठीक है आसिफ खोसा साहब 184(3) नहीं लेते, लेकिन वो एडमिनिस्ट्रेटिवली ये ज़रूर देख सकते हैं कि उनकी मतायत अदलिया उनके दिए हुए फैसलों से अगर मुख्तलिफ फैसले देते हैं, तो ये भी उनकी एक बीइंग एडमिनिस्ट्रेटिव जज ऑफ द कंट्री, सबसे बड़े मुल्क है, उनको देखना होगा कि क्यों ऐसे फैसले आ रहे हैं और क्यों ये रिलीफ दिए जाते हैं। सर उस पर अगर कमेंट कर दें, मरीम की वीडियोस पे आज उसकी भी फोरेंसिक लेबॉर्ट्री ने कुछ बीच में खबरें चलाई गई कि तस्दीक हो गई है, मरीम ने कह दिया नवाज शरीफ बेगुनाह है, अब नवाज शरीफ को अंदर रखना जो है वो ज्यादती है और इंसाफ का कत्ल है। मुझे समझ नहीं आई कि मीडिया ने ये कहाँ से ये खबर चलाई है,
اور وہ ہماری جو ایک انفارمیشن کی ہیں وہ اتنا ٹائم خاموش کیوں رہے؟ اس کے بعد جا کے انہوں نے اس کی تردید کی. دیکھیے ایف ایس ایل کی رپورٹ ایسے نہیں آتی, ایف ایس ایل کے اپنے پروٹوکولز ہوتے ہیں. ایف ایس ایل کے لیے یہ جو ایڈمیسیبلٹی ہوتی ہے, ویڈیوز آپ لا کے عدالت میں جمع تو کرا سکتے ہیں, لیکن اگر اس کو پیس آف ایویڈنس بنانا ہے تو اس کے لیے آپ کو قانون شہادت کے تحت بہت سی ٹیکنیکل فارمیلٹیز پوری کرنی ہے, جس میں اس شخص کو لانا ہے جس نے ویڈیو بنائی, آپ نے اس آپریٹرس کو لانا ہے, آپ نے وہ ٹائمنگز بتانی ہے, تب جا کے یہ ہوگا. آپ خالی عدالت میں جمع کرا دیں گے, اس کی کوئی قانونی ہے. صرف ویڈیو اگر صحیح بھی ثابت ہوتی ہے تو کیا نواز شریف کا چھوٹنا اور اس طرح کی جو ہائپ کریٹ کی جاتی ہے؟ بالکل نہیں ہوگا. ویڈیو کا تو اس سے تعلق ہی نہیں ہے. سب سے پہلے تو دیکھا جائے گا کہ کیا ویڈیو جج صاحب خود ملے ہوئے ہیں, کمپرومائزڈ ہیں, جج صاحب نے اپنی مرضی سے بنوائی ہے, اور کیا یہ جو ویڈیو بنی تھی یہ اس فیصلے کے بعد, کیونکہ جج صاحب کہہ رہے ہیں فیصلے کے بعد مجھے کہا گیا کہ آپ ایک ایسا بیان دیجئے کہ مجھے رات کو نیند نہیں آ رہی, میں تو بڑا پریشان ہوں اور مجھ سے ایویڈنس نہیں تھا اور کسی نے زبردستی بنوائی ہے. لیکن اگر فیصلے کے وقت یہ چیزیں نہیں تھی تو اس کا مطلب اس کا فیصلے پہ تو کوئی اثر نہیں ہونا چاہیے. تو نواز شریف کا جو کیس ہے وہ سیاسی طور پہ جو لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ باہر ہی ہے, حقیقت میں اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. دیکھیے حقیقت میں اب چونکہ 23 کو کیس لگا ہوا ہے, ہمیں سپریم کورٹ کا ویٹ کرنا چاہیے, کیونکہ اصل ڈیوٹی سپریم کورٹ کی ہے کہ وہ اس میٹر کو کیسے سالو کرتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ویڈیو والی چیزیں اب ان کو فائدہ دینے کی بجائے بے تحاشا نقصان مجھے لگ رہا ہے دے گی. سر ویڈیو صحیح بھی اگر ثابت ہو جاتی ہے فار ایگزامپل, تو کیا نواز شریف کا اس کے ایویڈنس سے کوئی تعلق ہے؟ ناٹ ایٹ آل. ایویڈنس تو اس کا بڑا سمپل ہے. عدالت نے تو صرف 3 چیزیں دیکھنی تھی نا, 3 چیزیں. رسیدیں تھیں, آپ نے دیکھنا تھا وہ قطری کا خط بڑا اچھا تھا, درست تھا یا نہیں تھا, اور آیا آپ نے منی ٹریل دے دی, اور عدالت نے یہ دیکھنا تھا کہ میاں صاحب نے وہ جو فلور آف دی ہاؤس پہ کہا تھا کہ جناب یہ ہیں وہ ذرائع, پھر انہوں نے ایک خطاب میں کہا کہ جناب یہ ہیں وہ تمام ثبوت کیسے دبئی سے یہ جدہ گیا, یہ میرے والد صاحب نے لگائیں. لیکن جب ہم عدالت کے کیس میں دیکھتے ہیں ان میں سے ایک چیز بھی عدالت میں نہیں آئی. پھر عدالت نے دیکھنا ہے کہ وہ مریم بی بی نے جو کہا تھا کہ میرے تو لندن کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں, وہ جو حسن اور حسین نے کہا تھا الحمدللہ یہ ایون اپارٹمنٹس ہمارے ہیں, تو یہ تمام چیزیں عدالت نے دیکھنی ہے, اس نے ویڈیو وغیرہ نہیں دیکھنی. سر لاسٹ پہ یہ کمنٹ کر دیں, یہ بھی ایک کنفیوژن پھیلایا جا رہا ہے کہ نواز شریف کا ری ٹرائل ہوگا اور اب نواز شریف جو ہے شاید ان کی فیصلہ دوبارہ لکھا جائے گا یا سزا دوبارہ ان کی لکھی جائے گی, تو یا دوسرے کیس میں بھی ان کو بری ہوتا ہے, یہ کیا ہے؟ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ نواز شریف کے 2 کیس ہیں. ایک میں انہیں 10 سال جو سزا ہوئی ہے وہ جج بشیر نے فیصلہ کیا ہے, وہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کا ہے جس میں مریم بی بی کو بھی سزا ہوئی, تو اس کا تو اس کیس سے قطعاً کوئی تعلق نہیں. جو العزیزیہ اسٹیل مل والا ہے اس کی بھی جو ایویڈنس ریکارڈ ہوا تھا جج بشیر کے پاس ہوا تھا 80 to 90%. صرف یہ جب ایون فیلڈ کی ججمنٹ آ گئی تو انہوں نے یہ اپنے من پسند جج صاحب کو بقول ان کے ٹرانسفر کرایا اور یہ کیس ان کو منتقل کیا. سر آخری سوال, شہباز شریف کی سٹوری آئی ڈیلی میل پہ اور شہباز شریف نے کہا جی کہ میں سو کروں گا, زلزلہ متاثرین ان میں خود میں شامل ہوں, ہمارا خاندان شامل ہے, تباہی نکل گئی. سر لوگ آج تک بے گھر ہیں, آپ نے خود دیکھا ثاقب نثار صاحب کی عدالت میں ایک کیس یہی تھا, بالا کوٹ میں لوگ ابھی تک جو ہے وہ بالکل صاف آسمان کے نیچے ہیں, وہ پیسے کھا گئے ہمارے لیکن انہوں نے ابھی تک اس کو سو نہیں کیا یا اس کے خلاف گئے نہیں ہیں. وہ اس کا بڑا, میں آپ کو بہترین بات بتاتا ہوں, میری اپنی وہ ڈیلی میل کا جو کورسپونڈنٹ تھا ڈیوڈ روز, اس سے میری اپنی ذاتی بات ہوئی, ٹھیک ہے سر وہ بھی شیئر کر دیں اگر ہمارے مارجن سے. تو اس سے پوچھا کہ بھائی یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم سو کریں گے. اس نے کہا کہ جب میں نے پائریٹس آف دی پینٹ ہاؤس کی خبر لگائی تھی, پینٹ ہاؤس پائریٹس, تو تب بھی یہ فیملی بڑی اٹھ کے آئی تھی کہ ہم یہ سو کریں گے, اور میں سٹوری پہ قائم رہا. اب بھی میں اپنی سٹوری پہ قائم ہوں. یہ آئے اور اس میں تو بڑا سمپل چیزیں ہیں نا, اس میں تو ایسٹس تھے, اس میں اس نے کہا ہے کہ بینکنگ کی تمام رسیدیں ہیں, کس طریقے سے پیسے آیا, کس طریقے سے کس اکاؤنٹ میں گیا, یہ جو ٹیٹیاں نظر آ رہی ہیں, اور کس کس شخص کو کس بینک اکاؤنٹ سے پیسہ دیا, جس میں اس کے رشتہ دار ہیں, بیٹے ہیں, بچے ہیں, جو بھی ہے. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ ڈیلی میل کو جا کے سو کرے گا, کیونکہ وہاں پہ ڈیمیجز کے لاء کے تحت اگر یہ سو کرتا ہے اور وہ ثابت ہو جاتی ہے سٹوری, تو دین یہ جو اربوں روپے کروڑوں روپے کے اس کو ہرجانہ دینا پڑے گا. سر کوئی ٹائم ہے یہ سو کرنے کا یا جب بھی چاہیں کر سکتے ہیں؟ یا سو کا آبویسلی کوئی, آپ یہ تو نہیں کہ 6 مہینے بعد سٹوری جب آتی ہے اس کے 30 ڈیز کے اندر آپ نے نوٹس دینا ہے اخبار کو. انٹرنیشنلی بھی یہی اسٹیبلش ہے 30 ڈیز, ملتے جلتے ہی قوانین ہے, 2-4 روز اوپر نیچے ہو سکتا ہے, آئی ایم ناٹ شیور کہ کیا ہوگا, لیکن وہ اس کے اندر اس نے اگر سو نہیں کیا تو وہ اس کا مطلب ہے کہ سٹوری درست ہے. سر اگر سو نہیں کرتے تو پاکستان کو چاہیے اس پہ کوئی انویسٹیگیٹ کرے, یہ تو کتنا بڑا کیس ہے. میں تو کہتا ہوں کہ ڈیلی میل کا جو کیس ہے نا, یا جو سٹوری آئی ہے, سٹوری سے آپ کے کرمنل کیسز نہیں اسٹیبلش ہوتے.
نیب کو چاہیے کہ اس سٹوری کے بیس پہ اگر اس کے پاس تمام دستاویزات ہے، دیکھیے نا یہ کارروائیاں تو پاکستان میں ہوئی نا، وہ فنڈ تو پاکستان میں آیا نا، وہ فنڈ یہاں پہ استعمال ہونا تھا، نہیں ہوا۔ آپ کے سامنے وہ کچھ گواہ بھی آگے ہیں کہ جو یہ بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے وہ بوریوں میں بھرتے تھے پیسے، کس طریقے سے وہ کہاں پہ کس جگہ پہ وزیر اعلیٰ کے ہاؤس میں یا گھر پہ یا حمزہ کے گھر پہ، یہ تمام چیزیں سامنے آ رہی ہیں جی، اور نیب کے علم میں ہے۔ تو نیب کو یہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ کیوں نہیں اریسٹ کرتی، کیوں نہیں گرفتار کرتی، کس چیز کا سوچتی ہے؟ کیا وہ بھی یہ کہتی ہے کہ جی ان کو سپیس دے دیں، ان کو تھوڑا موقع دے دیں؟ یہ نیب کا کام نہیں ہے۔ اوفینس ہو گیا، گو اینڈ اریسٹ دیم، نہ کہ وہ ڈیلی میل کا آپ دوبارہ سے انتظار کریں کہ ایک اور چیز کوئی آئے گی تو پھر ہم کوئی ایکشن لیں گے۔ بہت بہت شکریہ سر۔ آخر پہ بات پھر وہی نیب پہ آتی ہے، نیب جب فعال نہیں ہوگا، جب اس میں اصلاحات نہیں ہوگی، جب اس میں آپ جیسے لوگ نہیں ہوں گے، تو بتائیں پھر وہ نیب کیا کام کرے گا اور کیسے کام کرے گا سر؟ اٹس انفارچونیٹ، کیونکہ نیب کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو انویسٹیگیشن کرنے سے زیادہ فیسیلیٹیشن کرتے ہیں ان لوگوں کی۔ تو سر اللہ کرے اس پہ کوئی حکومت ایکشن لے، خان صاحب اس پہ ایکشن لیں۔ نیب میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو حکومت کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ ہماری طرف سے یہی کچھ، اپنا خیال رکھیے، ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔